नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग के प्रोग्राम में मैं शुएब रज़ा ख़ान आपका खैर मकदम करता हूँ। उर्दू के आज इस प्रोग्राम में 12वीं क्लास के तालिब इल्मों के लिए हमने आज जिस मौजू का इंतखाब किया है वो है तरक्की पसंद अफसाना। इस मौजू पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर खालिद अशरफ साहब, जो कि करोड़ीमल कॉलेज में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। आपका उर्दू अफसाने पर बहुत बड़ा काम है। हिंदो पाक में उर्दू अफसाना नावल, बर सग़ीर में उर्दू अफसाना, इसके अलावा नावल और कई तरह के जो अफसाने पर और नावल पर काम है। हमारे साथ हैं डॉक्टर शफी अयूब साहब, जो कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में दर्स व तदरीस का काम कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम आपका खैर मकदम करते हैं। हमारे तालिब इल्मों को ये बताएं कि तरक्की पसंद तहरीक है क्या? खालिद अशरफ साहब, देखिए, अदब का जहाँ तक सवाल है, मैं समझता हूँ बुनियादी बात यह है कि कोई भी अदब अपने आसपास के हालात से, जो सियासी समाजी हालात होते हैं, उससे मुतासिर हुए बगैर वजूद में नहीं आ सकता। तो इसी थ्योरी को कि जिस जो चीज़ आप अदब या शायरी लिख रहे हैं वो आपके आसपास के हालात के पैदा करदा है, तरक्की पसंद तहरीक शुरू हुई और ये सबसे पहले 30s में लंदन में, पेरिस वगैरह में कई कॉन्फ्रेंसेज हुई, और उस वक्त जो हालात थे यूरोप में, ख़ासतौर पे फासिज्म जिस तरह से उरूज पा रहा था और आज़ादियां जिस तरह से सल्ब की जा रही थी, एक बड़ा ख़तरा था। और उसमें यकीनन एक सोवियत यूनियन का भी रोल शामिल था कि वहाँ यूरोपियन ममालिक में तंजीमें बननी शुरू हुई, मज़दूरों की, दानिश्वरों की, किसानों की, पेंटर्स की, आर्टिस्टों की। तो हमारे यहाँ से जो सबसे बड़े नुमाइंदा हमारे तरक्की पसंद तहरीक के थे सजाद ज़हीर, वो उस वक्त वहाँ लंदन में तालीम हासिल कर रहे थे। फिर डॉक्टर तासीर वहीं थे, मुलक राज आनंद यहीं थे और बहुत सारे लोग। तो उन्होंने भी महसूस किया कि अब सिर्फ अदब लिखने से, शायरी करने से, और ख़ासतौर पर जिस तरह की क्लासिकल शायरी, जदीद शायरी हमारे यहाँ हो रही थी, उससे काम नहीं चलेगा। ज़रूरत इस बात की कि जो कुछ समाज में हो रहा है, जो कुछ दुनिया में हो रहा है, जो कुछ हिंदुस्तान में हो रहा है, यानी यूरोप में एक तरफ फासिज्म का ख़तरा है, दूसरी तरफ हिंदुस्तान में देखिए कि ग़ुलामी है, और यहाँ गांधी जी आ चुके हैं और सब लोग मौजूद हैं, खिलाफत तहरीक भी हो चुकी है, फ़िरका परस्ती की तहरीक भी, एक जो रुझान आया था बहुत ताकतवर 30s में, वो भी ढल गया है। तो ज़रूरत इस बात की थी कि इन सारी चीज़ों को जोड़ा जाए और ये चीज़ें अदब में, जो समाजी तब्दीलियाँ हैं, जो समाजी मुहर्रिकात हैं, वो आने चाहिए। तो तरक्की पसंद तहरीक को अगर बहुत सादा और आसान लफ्ज़ों में कहें तो ये वो तहरीक है जो अपने आसपास के सियासी और समाजी हालात को अदब में शामिल करना चाहती है, और न सिर्फ शामिल करना चाहती है बल्कि अदब के ज़रिए इन हालात को तब्दील भी करना चाहती है। ये तरक्की पसंद तहरीक है। तरक्की पसंद तहरीक का महावर यही था कि अदब समाज के लिए है, समाज की अक्कासी करने के लिए है, समाज के भी उन दबे कुचले लोगों के लिए है। और 1936 में हिंदुस्तान के अंदर मुल्कराज आनंद, सज्जाद ज़हीर उसके रूह रवा थे, और वो जब लंदन से वापस आए एक नई सोच लेकर के, और उसके पसे पुस्त कहीं ना कहीं 1917 में डॉक्टर साहब जो रूस के अंदर इनकलाब आया, रूस का इनकलाब 1917 का, पहली जंग अजीम फर्स्ट वर्ल्ड वार के ख़त्म होने के बाद, रूस के इनकलाब के बाद पूरी दुनिया के अंदर एक नई सोच पैदा हो रही थी। और साम्राज्यत के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए हिंदुस्तान में तो अदीबों ने यह सोचा कि अदब अब सिर्फ गुलो बुलबुल की कहानी नहीं है, सिर्फ किसी शहजादी की कहानी नहीं है कि हम कोई कहानी लिखें उसमें एक शहजादा हो, एक शहजादी हो, और दोनों के अंदर इश्क और मोहब्बत की दास्तान हो, बल्कि हम ज़मीन पे आकर के किसानों की बात करें, मज़दूरों की बात करें, और आज़ादी की लड़ाई में लोगों को शामिल करने के लिए हम आगे बढ़ें। तो ये जो सिलसिला चला है यहाँ पर, 1936 में हिंदुस्तान के अंदर तरक्की पसंद तहरीक की बुनियाद डाली गई, और वो तहरीक की शक्ल में उसमें मुंशी प्रेमचंद जैसा सीनियर लिखने वाला, सीनियर अदीब, सदारत, उसकी सदारत, पहली सदारत की। और एक जुमला जिसकी तरफ जो मशहूर हो गया, आज सबकी ज़बान पे है, वो था कि हमें हुस्न का मयार तब्दील करना होगा। ये हुस्न का मयार बदलना, हुस्न सिर्फ शहजादियों में है या खेत में काम करने वाली जो गरीब लड़की है, जो पत्थर तोड़ती हुई मजदूर है, उसमें भी हुस्न है। तो सड़क के किनारे जो पत्थर वो तोड़ती, पत्थर इलाहाबाद के पथ पर, तो उस पत्थर तोड़ने वाली मजदूर के अंदर भी हुस्न है। ये तब्दीली थी तरक्की पसंद तहरीक की। और अफसाना उससे पहले लिखा जा रहा था डॉक्टर प्रेमचंद, लेकिन अफसाने की उम्र माफ़ कीजिएगा कि बहुत ज़्यादा नहीं थी। और ये उर्दू अफसाने की खुशकिस्मती है कि सिर्फ 25-30 साल का अरसा गुजरा था उर्दू अफसाने की उम्र, नौखेजी की उम्र कहेंगे, नौजवानी की उम्र कहेंगे अफसाने की, उस उम्र में तरक्की पसंद तहरीक शुरू होती है। और
اردو افسانے کو بہترین لکھنے والے منٹو، بیدی، کرشچندر، عصمت چغتائی، خواجہ احمد عباس، اس طرح کے لکھنے والے اچانک سامنے آتے ہیں یہ سارے، اور یہ سب 20-22 سال 24 سال کے نوجوان تھے اس وقت جب آتے ہیں تو افسانہ لکھا جاتا. مجنو گورکھپوری کے افسانے، سجاد حیدر کے افسانے، لیکن مجنو کے افسانے دیکھیے اس میں ایک عجیب قسم کی جمالیاتی حسن آپ کو ملے گا، لیکن کوئی زمینی حقیقت نہیں تھی، کوئی سچائی نہیں تھی. پریم چند نے ضرور، کیونکہ آئیڈیلزم اس وقت تک افسانے میں، اردو افسانے میں آئیڈیلزم تھا، ایک آدرش واد کام کر رہا تھا، کچھ اپدیش تھے اس میں، نصیحتیں تھیں. پریم چند نے ذرا سا اس کو سماج سے جوڑنے کا کام کیا تھا، لیکن ترک پسند تاریخ نے پورے منظرنامے کو تبدیل کر دیا. اب کہانی بیان ہوگی کہ دشت ہستی بنے مقتل تو لہو روتے ہیں دل، اور دل لہو روئیں تو ہوتی ہے کہانی پیدا. تو دل کے لہو رونے سے جب کہانی پیدا ہو، وہ ترک پسند تحریک کی کہانی تھی، وہ افسانہ تھا. تو جو ترک پسند تحریک سے پہلے، شروع ہونے سے پہلے جو افسانے لکھے جا رہے تھے، جس میں پریم چند لکھ رہے تھے یا سجاد حیدر یلدرم لکھ رہے تھے، اب خاص طور سے 1936 میں جب ترقی پسند تحریک شروع ہو جاتی ہے، تو اس میں کیا ان کا ایک ایسا مینیفیسٹو تھا کہ افسانے کے جو موضوعات ہوں گے وہ یہی ہوں گے؟ دیکھیے شعیب صاحب، میں یہ عرض کرنا، ایک تو پریم چند سے پہلے بھی کچھ لوگ ہمارے لکھ رہے تھے، دو نام خاص طور پہ، سلطان حیدر جوش اور علامہ راشد الخیری. اردو کا پہلا افسانہ ایک ڈبیٹ ہے ہمارے یہاں، تو اس میں زیادہ تر لوگوں نے علامہ راشد الخیری کو پہلا افسانہ نگار قرار دیا ہے، اور بے شک ان کے ہاں افسانے کے عناصر ملتے بھی ہیں، لیکن پرابلم ان سب کی یہ ہے کہ ان کی جو فکر ہے، ان کا جو آئیڈیا ہے، وہ جدید نہیں ہے. افسانہ ایک جدید صنف سخن ہے جو یورپ کے جو انڈسٹریل ریولیوشن آیا تو اس سے ہمارے یہاں پہنچا ہے. اور پریم چند چونکہ گورکی سے تو ان کے تعلقات بھی تھے اور پڑھتے بھی تھے، بہت سارا باہر کا ادب بہت پڑھتے تھے، پریم چند کے ہاں پہلی بار ہمیں جیسے جدید ماڈرن ایتھوس کہتے ہیں نا، وہ نظر آتی ہے. پھر پریم چند کے ہاں بھی سوویت انقلاب کے بعد تبدیلیاں ہیں. تو اب پریم چند کے جو بڑے افسانے ہیں نا، پوس کی رات ہے، نجات ہے، کفن ہے، نئی بیوی اور مس پدما ہے، اور دوسرے افسانے سوا سیر گیہوں ہیں، یہ سارے افسانے جو ہیں وہ ایک جدید نظریے کو ظاہر کرتے ہیں. پھر ایک بڑی اہم کتاب ہے، چھوٹی سی کتاب ہے، انگارے، 1932 میں آئی. اور انگارے میں ظاہر ہے کہ فنی طور پہ بہت کوئی میچیور افسانے نہیں تھے. سجاد ظہیر نے جہاں پہ عملی طور پہ تحریک کے کام کیا، وہاں علمی طور پر بھی لگاتار کام کرتے رہے. کئی کتابیں انہوں نے ہمیں دی ہیں، روشنائی ایک بہت امپورٹنٹ کتاب دی ہے، پھر ان کی نظمیں ہیں پگھلا نیلم، پھر انگارے انہوں نے ایڈٹ کیا، انگارے میں خود افسانے ان کے تھے، رشید جہاں کے افسانے تھے، محمد احمد علی کے افسانے تھے، محمود الظفر کے افسانے اس میں تھے. تو اس انگارے نے، وہ تو کسی نے لکھا بھی، اس کی مخالفت بہت ہوئی کہ لگا دی آگ انگارے نے دنیا شریعت میں، پھر وہ بین کیا گیا. انگارے نے اردو افسانے کو، جدید افسانے کو، ایک بہت بڑا انقلابی ٹچ دیا. اور وہ ٹچ یہ تھا کہ اب جو پرانے موضوعات تھے ہمارے یہاں جن کو ہم ڈسکس نہیں کرتے تھے، جیسے جنسیات ہے، یا جیسے جو اہل مذہب ہیں، مذہب کے جو رہنما ہیں، ان کی ذاتی زندگی کیا ہے، یا مذہب کو کس طرح سے انہوں نے استحصال کا ایک ٹول بنایا ہوا ہے، تو انگارے پہلی بار ان نئے موضوعات کو، ان جدید موضوعات کو جن کو ٹیبو سمجھا جاتا تھا، ان کو ڈسکس کرتا ہے. اسی انگارے کی روایت کو منٹو نے، بیدی نے، کرشن چندر نے، عصمت چغتائی نے، عزیز احمد نے، اوپن ناتھ اشک نے، حیات اللہ انصاری نے، اور بہت سارے نام ہیں، دیوین ستیارتھی ایک خوبصورت نام ہے، ان لوگوں نے، دیوین ستیارتھی، ان لوگوں نے اسے آگے بڑھایا. تو کہنا صرف یہ ہے کہ ایک جدید ایتھوس تھی، اور اس میں مارکسزم کے اثرات بہت تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ فرائیڈ کی نظریات کے بھی اثرات بہت تھے. یعنی یہ صرف سیاسی اور سماجی بات نہیں کرتے ہیں، انسان کی نفسیات، عورت کی نفسیات. اب دیکھیے، خاتون تھیں عصمت چغتائی، لحاف لکھا انہوں نے، اور بہت سارے افسانے لکھے ہیں. ٹیڑھی لکیر ان کا بہت مشہور ناول ہے، جس میں عورتوں کی جو گھریلو زندگی ہے، جو پردوں کے پیچھے رہتی ہے، کباڑوں کے پیچھے سے جھانکتی ہیں، وہ سب نظر آتی ہیں. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ بیدی جس طرح سے عورت کی نفسیات کو، عورت کی اندر کی جو اتھل پتھل ہوتی ہے، اس کو جس طرح سے ظاہر کرتا ہے، وہ بھی کسی عورت سے کم نہیں ہے. اور کسی نے لکھا ہے کہ عورت پر لکھنے کے لیے عورت ہی بننا پڑتا ہے، اور بیدی نے کہیں لکھا ہے اس بات کو کہ میں نے ایسا محسوس کیا کہ میں خود ایک عورت بن گیا ہوں، میں کردار بن گیا ہوں، میں رانو بن گیا ہوں، میں ہندو بن گیا ہوں. تو دونوں چیزیں ہیں. یعنی اگر کوئی یہ کہے کہ ترقی پسند تحریک میں صرف یہ ہے کہ سیاسی اور سماجی موضوعات کو ڈسکس کیا جاتا رہا، یا سماجی انقلاب لانے کی بات کی جا رہی،
تو میرا کہنا یہ ہے کہ صرف یہی نہیں ہے، یہاں انسان کی نفسیات بھی ہے اور خاص طور پہ عورت کی نفسیات بھی ہے، اور خاص طور پہ وہ موضوعات جن کو عام طور پہ ناپسندیدہ قرار دیا جاتا تھا۔ اب پریم چند کا دیکھیے، پریم چند کا کوئی ہیرو نہیں ہے، شروع میں کچھ ہیروز دکھائی دیتے ہیں لیکن بعد میں وہ سب کسان، مزدور، ہوری، گوبر وغیرہ، ان کو ہیرو بناتے ہیں۔ اور پریم چند نے لکھا ہے کہ میں نے اس نظریے سے، اس سب سے بہت سیکھا ہے۔ پھر ان کا خطبہ ہے وہ، آپ نے جیسے فرمایا کہ اب ہمیں حسن کا معیار تبدیل کرنا ہوگا، تو پریم چند کے یہاں خود بڑی تبدیلی نظر آتی ہے۔ اور اس تبدیلی کو پہلی بار انجمن ترقی پسند تحریک نے انسٹیٹیوشنلائز کیا۔ چیزیں پہلے سے بھی تبدیل ہو رہی تھیں، جب سماج تبدیل ہوتا ہے، جب حالات تبدیل ہوتے ہیں، بہت طرح کی تحریکات چل رہی ہیں، فرسٹ ورلڈ وار ہو چکی ہے، انڈسٹریلائزیشن ہو گیا، یہاں ہندوستان میں بجلی آ گئی ہے، ریل تو غالب کے زمانے میں آ گئی تھی، تو ادب شاعری جو ہے تبدیلی سے اچھوتی نہیں رہ سکتی۔ آپ تحریک چلائیں یا نہ چلائیں، ادب تو تبدیل ہوتا رہے گا۔ ترقی پسند تحریک نے صرف یہ کیا، پھر سر سید کی تحریک تھی، سر سید نے بھی ادب میں بہت بنیادی چینجز کیے ہیں، تو یہاں پہلی بار بڑے اسکیل پہ، ورلڈ کے اسکیل پہ، دنیا کے اسکیل پہ چیزوں کو، ادبی تحریکات کو، ادبی رجحانات کو انسٹیٹیوشنلائز کیا گیا، ان کو ایک فورم دیا گیا، ایک پلیٹ فارم دیا گیا۔ اچھا، ایسی کیا وجہ رہی کہ جب اتنی اچھی اچھی باتیں کہی جا رہی تھیں افسانے میں، اس دور کے جو حالات تھے ان کو پیش کیا جا رہا تھا، تو پھر اس کی مخالفت کیوں ہوئی؟ سب سب مخالفت اس کی بالکل شدید مخالفت ہوئی تھی۔ ڈاکٹر خالد اشرف صاحب نے بھی فرمایا کہ 1932 میں جب انگارے، ایک کتاب، اس کے خلاف سبھی سفارہ ہو گئے، سب سامنے آئے۔ وجہ یہ تھی کہ آپ کی ابتدا، ہماری جو ادبی پرورش ہوئی تھی وہ ڈپٹی نذیر احمد کے ناولوں کے تناظر میں، جو کہ نصیحت آمیز تھے۔ راشد الخیری کا ذکر کیا آپ نے کہ اردو کا پہلا افسانے کے بارے میں ہم کہتے ہیں، ایک ڈیبیٹ ہمارے یہاں، اور راشد الخیری کو اردو کا پہلا افسانہ نگار تصور کیا جاتا ہے۔ سلطان حیدر جوش کا نام لیا آپ نے، سجاد حیدر الدرم کا ذکر آیا، مجنوں گورکھپوری کا ذکر آیا، پریم چند ایک طرف ہیں اپنے آپ میں۔ اس وقت ہمارا جو سماج ہے تھا، 1932 میں آپ تصور کیجیے، 1932 کی بات ہے، تو موضوعات پہ قید تھی کہ کون کون سے موضوعات ہم افسانے کے اندر لا سکتے ہیں، بیان کر سکتے ہیں۔ جی، اور انگارے کے جو افسانے تھے وہ بہت اپنے آپ میں کرانتیکاری کہہ سکتے ہیں، انقلابی کہہ سکتے ہیں، کہ ان موضوعات کے لیے ہمارا سماج تیار نہیں تھا۔ جی، لیکن آج دیکھیے کہ وہ ان کی ضرورت تھی، اور وقت سے پہلے وہ لوگ دیکھ رہے تھے، سجاد ظہیر نے اس کو ایڈٹ کیا تھا، ان کے جیسا شخص تھا جو بہت دور اندیش، مستقبل شناس، مستقبل کو دیکھنے والا۔ تو عالمی پیمانے پہ جو منظرنامہ تبدیل ہو رہا تھا، اس منظرنامے کو سجاد ظہیر پہچانتے تھے، احمد علی پہچانتے تھے، رشید جہاں پہچانتی تھیں، اور انہوں نے، حالانکہ وہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ فنی لحاظ سے وہ کوئی افسانے بہت زیادہ پختہ افسانے نہیں تھے، لیکن وہ بنیاد گزار ضرور تھے، اس کی بنیاد رکھ دی تھی۔ ڈاکٹر صاحب سے ایک طرف میں اشارہ اس بات کی طرف کروں گا، مہدی افادی بہت صاحب طرز ایک ادیب ہمارے یہاں ہوئے ہیں، بہت کم لکھا لیکن بہت بہتر لکھا ہے، ایک بہت مشہور مضمون لکھا انہوں نے اردو لٹریچر کے عناصر خمسہ، اور اس میں سر سید محمد حسین آزاد، ڈپٹی نذیر احمد، حالی اور شبلی کو انہوں نے اردو لٹریچر کا عناصر خمسہ کہا، پانچ تتو کہا، فائیو ایلیمنٹس آف اردو لٹریچر۔ اسی طرح سے کسی ہمارے ناقد نے اردو افسانے کا عناصر خمسہ کا ذکر کیا ہے، جس میں منٹو، بیدی، کرسچن در، عصمت اور خواجہ احمد عباس، ان پانچ کو ملا کر کہا کہ یہ اردو افسانے کا عناصر خمسہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک طرف آپ کی طرف اشارہ کروں گا، ایک بات کی طرف، کہ 1936 میں جب ترقی پسند تحریک کی شروعات ہوتی ہے اور ایک مینیفیسٹو سامنے آتا ہے کہ اب ہم کو ادب کیسا تخلیق کرنا ہے، حسد موہانی جیسے بزرگ شامل تھے اور انہوں نے اپنی دعائیں دیں، تحریک مولوی عبدالحق جیسے لوگ اس میں، جواہر لال نہرو اس میں، نہرو شامل تھے، انہوں نے اپنی دعائیں دیں اور کہا کہ اسی ادب کی ضرورت ہے۔ ایسے سجاد ظہیر پیش ہیں، یہ سارے منٹو کی پیدائش 1912 کی جہاں تک مجھے یاد ہے، اور ان میں عناصر خمسہ میں سب سے کم عمر عصمت کی تھی، جن کی پیدائش 1920 کی ہے، اور باقی کی پیدائش 1914-1916، یعنی سبھی یہ جو ہے 20-22-24 سال کے نوجوان تھے اس وقت۔ تو ایک نیا خون بھی تھا اردو افسانے کے لیے، نیک شگون تھا شاید کہ اردو افسانے کو یہ بہترین لکھنے والے ایک ساتھ 1936 میں، اور سب نوجوان ہیں، اس سے بڑا شاید فرق پڑا ڈاکٹر صاحب اردو افسانے کو آگے لے جانے میں، میرا ایسا خیال ہے۔ دیکھیں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ بات صرف نوجوانی کی نہیں ہے، نوجوان تو میرے خیال میں رشید احمد صدیقی بھی تھے اس وقت، جعفر علی خان اثر بھی تھے، اور ان کے رویے آپ کے سامنے ہیں، ان دونوں حضرات کے، ماہر القادری ایک صاحب ہوا کرتے تھے، وہ بھی خاصے جوان تھے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو تخلیق کر رہے ہیں آپ، اس کے لیے ان پٹ کیا ہے آپ کے پاس، اس کے پاس خام مواد آپ کہاں سے لے رہے ہیں؟ یہ سب جن کے آپ نے نام لیے، ان سب میں سجاد ظہیر خاص طور پہ، یہ وہ لوگ تھے، منٹو،
منٹو نے روسی کہانیوں کا ترجمہ کیا سب سے پہلے، باری علیق کی صحبت میں رہے، روسی ادب کو بہت پڑھتے رہے، روسی انقلاب پہ مضامین لکھے ہیں، منٹو کے چچا سام کے نام خط ہیں، تو یہ ہے کہ آپ کے پاس خام مواد کہاں سے آ رہا ہے؟ ان سب نوجوانوں کی خصوصیت یہ تھی کہ یورپ میں جو کچھ تحریکات تھیں، یورپ میں جو کچھ تبدیلیاں ہو رہی تھیں، اس سے ڈائریکٹ یہ انفارمیشن قبول کر رہے تھے، نہ صرف انفارمیشن قبول کر رہے تھے بلکہ اثرات قبول کر رہے تھے۔ آپ ایک جگہ رہ رہے ہیں اور آپ کے پاس خبریں نہیں آ رہی ہیں، آپ کے پاس کتابیں نہیں آ رہی ہیں، آپ کے پاس انفارمیشن نہیں آ رہی ہیں، تو آپ کے جو ذہنی فارمیشن ہوگا نا، ذہنی رویے جو بنیں گے، وہ کوئی بہت پازیٹیو، بہت فارورڈ لکنگ، بہت جدید، بہت ماڈرن نہیں ہوں گے۔ تو اس نسل کی خصوصیت یہ ہے، سجاد ظہیر اور منٹو والی نسل کی اور کرشن چند والی نسل کی، کہ یہ سبھی مغربی ادب سے کا مطالعہ کرتے تھے، مغربی ادب کے تراجم بھی انہوں نے کیے ہیں، اور مغرب میں جو کچھ تبدیلیاں ہو رہی ہیں، سیاسی سماجی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، وہ انفارمیشن ان کے پاس اپ ٹو ڈیٹ تقریباً رہتی تھیں۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے ترقی پسندی کا، ایک طرف تو مارکسزم کا ہے، دوسری طرف مغرب کی جتنی بھی تحریکات ہیں، اس میں فریڈزم ایک بڑی تحریک ہے، اس کا اثرات بھی لگاتار قبول کر رہے ہیں۔ اور ایک خاص بات یہ ہے کہ مثال کے طور پہ سبھی ایک موضوع بھی لکھ رہے ہیں لیکن ٹائپڈ نہیں ہے، جیسے فرقہ وارانہ فیصل آباد میں 47 جو منٹو لکھ رہا ہے، ظاہر ہے کہ کرشچن نہیں لکھ رہا ہے، دونوں کا جو اسٹائل ہے، دونوں کا جو اسلوب ہے الگ الگ ہے، اثرات ایک جگہ سے قبول کر رہے ہیں لیکن ساتھ میں ان کی اپنی جو نفسیات ہے، اپنی جو سوچ ہے، اپنا جو اسلوب ہے، اپنی جو لفظیات ہے، پھر اپنی جو تعلیم ہے، اپنی تربیت ہے۔ منٹو کے بارے میں ایک پرابلم ہے ذرا سی، کہ منٹو کی تعلیم کم تھی اور منٹو کی عمر بھی کم رہی، تو کرشن چند کی تعلیم بہت زیادہ تھی، کرشن چند انگلش میں ایم اے تھے، سجاد ظہیر بہت پڑھے لکھے آدمی تھے، عصمت چغتائی خاصی پڑھی لکھی تھی، بیدی صاحب کی بھی تعلیم تھوڑی سی کم رہی۔ تو یہ سارے فیکٹرز ہیں جن سے ادب ترقی پسند تحریک کے، جو آپ نے جیسے عناصر خمسہ والی بات کی، اس میں ایک نام مجھے بہت اچھا لگتا ہے جس کو بہت زیادہ ڈسکس نہیں کیا گیا، دیوندر ستیارتھی کو۔ آخر میں پھر وہ ہندی کی طرف چلے گئے تھے، کچھ لائیو بھی ان کی بوہیمین تھے، ابھی چند سال پہلے ہی مرے ہیں، تو لوگوں سے جو کانٹیکٹ ہے، وہ پی آر ورک جو ہوتا ہے، جوڑ توڑ وغیرہ، وہ سب نہیں کرتے تھے، بہت نیک سادہ سا معصوم سا آدمی تھے۔ 1936 سے لے کر ترقی پسند تحریک جہاں سے شروع ہوتی ہے، اس کے کہاں تک یہ ان کا غلبہ رہا، کتنا پیریڈ ہے ان کا ترقی پسند؟ دیکھیے خاص طور سے شعیب رضا صاحب، انصاف کی بات تو یہ ہے کہ اور ساری دنیا کا طریقہ ہے کہ تحریکیں چلتی ہیں، تحریکوں کا عروج ہوتا ہے اور پھر تحریکوں کا زوال بھی ہوتا ہے۔ کوئی تحریک، کوئی دنیا کا نظریہ، کوئی عزم، کوئی موومنٹ ایسا نہیں رہا ہے جس کا زوال نہیں ہوا۔ اور پھر پاکستان بیچ میں آ گیا، تو پاکستان کے آنے سے یہ ہوا کہ اردو برادری جو تھی بری طرح بہت ہی وائلنٹ اور بہت ہی غیر انسانی طریقے سے ڈیوائڈ ہوئی، یہاں کے لوگ وہاں چلے گئے، وہاں کے لوگ یہاں گئے، سارا جو ایک بنا بنایا نظام تھا، اور اس میں اردو کو بہت نقصان پہنچا۔ وہ دونوں طرف اردو ہی والے تھے جنہوں نے سفر کیا، اردو زبان نے بہت سفر کیا، خاص طور پہ ہمارے یہاں بہت سفر کیا۔ تو عام طور پہ اس کا جو ترقی پسند تحریک کا ہے، 35 سے 36 سے آپ لے لیجیے، سن ساٹھ تک ہم مانتے ہیں کہ ترقی پسند تحریک اس کے بعد دھیمی پڑ گئی۔ لیکن یہ ہوتا ہے کہ تحریکات تو ختم ہو جاتی ہیں، لوگ ختم ہو جاتے ہیں۔ اس وقت آج کی تاریخ میں آپ دیکھیے، کوئی ترقی پسند تحریک کی جو کہنا چاہیے کہ ہراول دستہ تھا، اس میں سے اب کوئی ہمارے پاس نہیں ہے۔ جو دویم دستہ تھا، جو بی ٹیم جسے کہتے ہیں، ان میں سے بھی بہت کم لوگ زندہ رہ گئے ہیں۔ جس وقت جدیدیت کا رجحان چل رہا تھا، اس وقت ترقی پسندی کو کہاں دیکھتے ہیں آپ؟ 1960 سے 1980 تک مانتے ہیں کہ جدیدیت کا رجحان ہے، جی، اور 1980 کے بعد پھر کوئی تحریک یا رجحان ہمیں نظر نہیں آتا۔ تو 1960 سے 1980 تک اس کا سفر کیسا رہا، جدید ترقی پسند تحریک؟ 1960 سے 1980 تک اس میں دیکھیے سفر ایسا رہا کہ میں دو تین نام لوں گا افسانے میں، خاص طور پہ کہ جوگندر پال جیسے ہیں، جی، ابھی ہاں آیا ہیں، قرطبی حیدر کا ابھی انتقال ہوا ہے، پھر اس کے بعد آتے ہیں سریندر پرکاش، بلراج مینرا، حیات اللہ انصاری بھی زندہ تھے۔ تو جوگندر پال نے خاص طور پہ جو جدیدیت کا نیا سمبولزم تھا، جدیدیت کا جو نیا اسٹرکچر تھا، اس کو ایک حد تک قبول کیا، اور ترقی پسند تحریک سے، ترقی پسند تنظیم سے ان کی وابستگی بھی رہی، ذاتی سطح پر، عملی سطح پر بھی۔ قرطبی اللہ حیدر جو ہیں، وہ تحریکات کے نام سے چڑھاتی تھی ان کو باقاعدہ، ناپسند کرتی تھی اگر آپ ان سے کسی سیاست میں گفتگو کیجیے، لیکن آپ ان کی ان کے رائٹنگ اٹھا کے پڑھیے تو قرطبی اللہ حیدر کو میں سمجھتا ہوں وہ جو شاید منظر نے لکھا ہے کہ شعوری ترقی پسند اور غیر شعوری ترقی پسند۔ تو قرطبی اللہ حیدر میرے خیال میں تقریباً آخر تک ایک غیر شعوری ترقی پسند کے طور پہ لکھتی رہیں،
और आग के दरिया पे वहाँ अबाल हुआ, हंगामा हुआ पाकिस्तान में, और वहाँ से उनको छोड़ के आना पड़ा, उसे सेंसर किया गया आग के दरिया को, जिसको डिनाई भी नहीं किया कुतुब हैदर ने कभी। तो मेरे ख्याल में वो तरक्की पसंद तहरीक का जो इनडायरेक्ट असर था, जिसको उन्होंने अपने फनकाराना तरीके से, अपने शेर नसर के ज़रिए उसको उन्होंने डिसॉल्व करके और बहुत धीमे तरीके से, बहुत नरम तरीके से अंगेज़ किया, अपनाया। तो तरक्की पसंद तहरीक के असरात तो जारी रहे और लोग कुछ ना कुछ उन असरात को कबूल करते रहे। रतन सिंह एक उसी ज़माने का नाम है, रतन सिंह आज भी लिख रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि तरक्की पसंद तहरीक में ही रखते हैं उनको। अभी उनके नावल का इजरा हुआ है कल परसों, बतौर तरक्की पसंद अदीबी वो उस फोरम में शरीक रहे हैं। लेकिन ये ज़रूर है कि जदीदियत में, और हमारे शमसुर फारूकी साहब ने शब खून के ज़रिए उसमें एक बड़ा रोल प्ले किया कि भाई इस तरह के अफसाने लिखिए आप, इस तरह के अफसाने छापेंगे हम, ये इसमें अलामत आनी चाहिए, ये इसमें इबहाम आना चाहिए, सारी चीज़ें हैं। तो उसका गलबा जो था तेज़ी से एक फैशन के तौर पर, और उसमें बहुत कम लोग हैं जो अलामत को सही तरह समझे, लेकिन उन्होंने एक अपने रिसाले के ज़रिए उसको फ़रोग दिया, और 15-20 साल वो तहरीक भी चली। कमर अहसन भी उसमें काफ़ी भटकते रहे, कमर अहसन बहुत अच्छे जीनियस वो लिखने वाले हैं। फिर कमर अहसन का एक मसला ये है कि कमर अहसन भी बहुत इंफरादियत पसंद, इंडिविजुअलिज्म बहुत ज़्यादा है उनके, लेकिन कमर अहसन के बाद के अफसाने अगर आप देखें, सांझ बाती एक अफसाना बड़ा खूबसूरत, जो पूरे का पूरा तरक्की पसंद आंचलिक अफसाना लगता है, गाँव की ज़िंदगी दिखाई कि आज का गाँव क्या हो गया है। तो जो चालाक और होशियार फनकार होता है वो वक्त की नब्ज़ को भी पहचानता है, वो ये भी देखता है कि मार्केट में क्या बिक रहा है, वही भी देखता है कि क्या ट्रेंड चल रहे हैं। तो लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने किया कि इधर उधर वो मौके के लिहाज से शिफ्ट होते रहे। अच्छा, जो लोग तरक्की पसंद नहीं थे और तरक्की पसंद तहरीक के वक्त भी यकीनन अफसाने लिख रहे होंगे, और उसके बाद भी जो एक सिलसिला चला है जदीदियत का, और उस जदीदियत के बाद माबाद जदीदियत का, वो किस तरह के मौजूआत पर अफसाने लिख रहे थे? देखिए, मौजू तो एक ही रहा है और अदब का मौजू जो है ज़िंदगी रहा है। अब सवाल ये है कि उसको आपका क्राफ्ट क्या है, आप टेक्निक क्या इस्तेमाल करते हैं, आप अलामत क्या इस्तेमाल करते हैं, इससे फ़र्क पड़ता है। मौजू तो मेरे ख्याल में ज़िंदगी से बड़ा कोई मौजू रहा नहीं, और ज़िंदगी इतनी वास्ट, इतनी बड़ी, इतनी पेचीदा चीज़ है कि उसको हम पकड़ नहीं पाते। अफसाना तो बहुत छोटी चीज़ है। नहीं, अगर जैसे हम कहें कि साहब, हम कहते हैं ना ये तरक्की पसंद अफसाना है, ये जदीदियत के रुझान पर अफसाना है, ये माँ बाप जदीद है, या ये बिल्कुल आज़ाद है, किसी तहरीक का इस पर असर नहीं है। डॉक्टर साहब, दो बातें, फ़र्क कैसे करें? डॉक्टर खालिद अशरफ साहब बहुत बुनियादी बात एक कह रहे थे, वो शौरी और गौर और गैर शौरी तरक्की पसंद होने की जो बात थी वो बड़ी बुनियादी बात थी समझने की, और इसकी दो बड़ी उम्दा मिसालें हैं, शायरी में अख्तरुल ईमान और नस्र में, फिक्शन में कुरतुलैन हैदर का जिक्र किया। ये दोनों तहरीक के नाम से चिढ़ते थे, और अख्तरुल ईमान अपने आप को सिक्का बन भी कहते थे कि जब उनको अलग किया गया कि मैं उस वक्त भी तरक्की पसंद नहीं था, जब मुझे लोग तरक्की पसंद, वो तहरीक से कोई वापस नहीं, हां जरा सा एक बात कह दीजिए कि हमेशा उनके रिश्ते जो हैं तरक्की पसंदों से मजबूत रहे, ज़ाती रिश्ते। अहमद नदीम कासमी उनके बहुत गहरे दोस्त थे, बारी अली के उनके उस्ताद थे, और यहाँ बम्बे की फिल्म इंडस्ट्री में दुनिया भर के लोग थे जो सब जाहिर है कि प्रोग्रेसिव और तरक्की पसंद लोग थे। जी, आप फरमाइए। तो ये शौरी और गैर शौरी जो रिश्ते की बात कह रहे थे, ये बहुत अहम है कि तरक्की पसंद तहरीक ने एक मैनिफेस्टो दिया और उस पर कहा ये आपको अदब ऐसे तख्लीक करना है। कुछ बड़े जेन्युइन फनकारों ने उसको बिल्कुल उसी तरह मानने से इनकार किया, लेकिन उनके फैज़ ने, लेकिन उनके यहाँ जो कुछ भी उनकी शायरी में या अपने अफसाने में पेश कर रहे थे वो सब वही बातें थीं जो तरक्की पसंद तहरीक कह रही थी, या उसमें से ज़्यादातर वही कुछ था। तो मौजूआत की सतह पे तरक्की पसंदों ने, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ नारेबाजी हो, उसमें मजदूरों की बात हो, हाँ लिखे इन लोगों ने अफसाने, लेकिन इसके अलावा भी ज़िंदगी बहुत, आपने कहा कि ज़िंदगी रंगारंग है, ज़िंदगी बड़ी है, और अफसाना, उर्दू अफसाने ने ज़िंदगी के हर पहलू को टच करने का काम किया, हर पहलू पर उसके अफसाने सामने आए। यानी ये जो अनासिर खमसा के 5 अफसाना निकारों का जिक्र कर रहे हैं, देवेंद्र सत्यार्थी का आपने जिक्र किया, देवेंद्र सत्यार्थी बाद में लोक कथाओं की तरफ इस कदर चले गए तलाश करते हुए, और बहुत बड़ा काम है, ऐसा सन्यासी है वो कि देवेंद्र सत्यार्थी पे हम अकेले कई रोज़ तक गुफ्तगू कर सकते हैं। देवेंद्र सत्यार्थी इतना बड़ा अफसाना निकार और इतना बड़ा लोक कथाओं पर काम करने वाला। लेकिन आप ये देखें, मंटो के यहाँ, बेदी के यहाँ, किशंदर के यहाँ, इस्मत के यहाँ, ये सबके मौजूआत करें ज़िंदगी के, लेकिन सबकी अलग पहचान है अपनी, आप नहीं कह सकते पहचान सकते हैं। इवन यहाँ तक कि नस्र के हवाले से भी
کرشندر کی نثر جتنی موسیقی ہے اس کے اندر, کرشندر کے افسانوں کی آپ نثر کی خوبصورتی, علی سردار جعفری نے کہا تھا کہ مجھے اگر ایسی نثر لکھنے پہ قدرت حاصل ہوتی تو میں شاعری چھوڑ دیتا. وہ کہا ہے وہ بے ایمان شاعر ہے جو افسانہ نگار افسانہ نگار کے روپ دھر کے آتا ہے, بے ایمان شاعر کے لفظ استعمال کیا. اور افسانوں کے عنوان دیکھیں, جب کھیت جاگے ان داتا, اور وہ کرشچندر ہے جو کالو بھنگی پہ افسانہ لکھتا ہے, تو افسانے کے بارے میں مہالکشمی کا پل لکھتا ہے. اب کالو بھنگی کیا ہے, شہری زندگی کو کافی انہوں نے اپنے افسانوں میں جگہ دی. بیدی کے یہاں اگر وہ پنجاب کی دیہات ہیں, پنجاب کے کسانوں کے مسائل ہیں, بیدی کی نثر بھی بالکل اس سے مختلف ہے. کہتے ہیں اکھڑی اکھڑی سی نثر ہے, کھردوری سی نثر ہے, لیکن اس کا اپنا حسن ہے. منٹو نے اپنے جاری سے بات ہے کہ نفسیات کو لیا, جنسیات بھی اس میں آ گئی, طوائفوں کی زندگی کو بیان کیا, لیکن نہیں وہ طوائف نہیں ہوتی, اس کے اندر عورت تلاش کرتا ہے. سطحی سطح پہ ہم دیکھیں اوپر سے تو طوائف نظر آتی ہے, اندر کی عورت کی روح میں اترنے کا کام منٹو نے کیا. عصمت نے کہا, اپنے ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ عورت کی کے مسائل پہ لکھنے کے لیے آپ کو عورت بننا پڑتا ہے, بیدی نے کہا یہ. جتنا گہرا مشاہدہ عصمت چغتائی کا عورتوں کے مسائل پہ, چھوٹی چھوٹی باتوں کو, جزیات کو, تب وہ بچھو پھوپھی لکھ پاتی ہیں, تب وہ لکھ پاتی ہیں ننی کی نانی, چوتھی کا جوڑا لکھ پاتی ہیں, اور پھر لحاف لحاف. تو یہ موضوعات کی کوئی قید نہیں تھی یہاں افسانوں کو لے کر کے. بے تحاشا زندگی کے جتنے موضوعات ہو سکتے ہیں سب ان افسانوں میں سے مٹائے. خالد اشرف صاحب, ترقی پسند تحریک کو 75 سال ہو رہے ہیں شروع ہوئے, آج مطلب 75 سال ہو گئے, آج آپ کہاں دیکھتے ہیں ترقی پسند تحریک کو؟ دیکھیے شعیب رضا صاحب, ذرا سا مجھے یہ تو کچھ مبالغہ محسوس ہو رہا ہے, معاف کیجیے گا. تحریک تو دیکھیے میں نے جیسے عرض کیا تھا نا, تقریباً 1960 تک ختم ہو گئی تھی, لیکن یہ ہے کہ اس کے اثرات اور اس کا جو پازیٹیو کنٹریبیوشن ہے وہ آج باقی ہے. بلکہ آپ مجھے اجازت دیجیے میں یہ کہوں کہ وہ دوبارہ 1980-85 کے بعد لوٹ کے آیا ہے, جسے کہا جا رہا ہے نا کہ بیانیہ کی واپسی ہوئی ہے. آپ ذکیہ مشہدی ہیں, جوگندر پال ہیں, گرنتھی افسانہ آپ غور کیجیے ان کا, عبد الصمد ہیں, سید محمد اشرف ہیں, پیغام آفاقی ہیں, ترنم ریاض ہیں, نگار عظیم لاتعداد نام ہیں, علی ام نقوی ہیں بمبئی میں, سلام بن رزاق ہیں, خالد جاوید ہیں ہمارے ہیں جامعہ میں. آپ ان کے موضوعات اور ان کا جو کنسرن ہے جو کچھ زندگی میں ہو رہا ہے, قدموں کو نہوگر خالد جاوید کا افسانہ, آج کا جو وائلنس ہے, آج کا جو خون اس کے اندر نظر آتا ہے, مجھے لگتا ہے کہ یہ تو کوئی بھی ترقی پسند اس سے زیادہ لکھ نہیں سکتا. تو وہ رجحانات اور وہ ٹریٹمنٹ جو ہے دوبارہ لوٹ کے آیا ہے اردو افسانے میں, اردو ناول میں, ایون اردو شاعری میں. اور وہ جو ابہام اور دھند اور جو وہ بے نام کے کردار ہوا کرتے تھے, جن کا کوئی نام نہیں ہوا کرتا تھا, اور جن کا کبھی سر کٹا ہوتا تھا, کبھی ہاتھ کٹے ہوتے تھے, کبھی ٹانگ کٹی ہوتی تھی, وہ اب غائب ہو گئے ہیں. اور افسانہ ہمارا ایک پازیٹیو سمت میں جا رہا ہے, اور جس میں ترقی پسند تحریک نے ایک بنیاد کا رول ادا کیا ہے. سماج نظر آ رہا ہے, جی سماج نظر آ رہا ہے, زندگی کی بات کی, اور صاف صاف سمجھ رہے ہیں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت جو ہے ادب ہمارا اب آزاد ہے, کسی تحریک کا اس پر اثر نہیں ہے, کسی لیبل اس پر نہیں ہے, اور آزاد رہنا بھی چاہیے. آپ لوگ یہاں تشریف لائے, اتنی اچھی گفتگو کی ترقی پسند افسانے پر, یقیناً ہمارے طالب علموں نے اس سے استفادہ کیا ہوگا. ہندوستان کے ہر کونے میں نوجوانوں کے پاس پرتیبھا ہے, انہیں اوسر چاہیے. این آئی او ایس دیتا رہا ہے یوواؤں کو اوسر آگے بڑھنے کا. این آئی او ایس سے پڑھنے والے ان یوواؤں نے کیا ہے سنستھان کو گوروانوت. دیویانگوں نے بن کے دکھایا ہے سبل اور آتم نربھر. این آئی او ایس کے ساتھ آپ بھی جڑیے. این آئی او ایس کے سنگ.